न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान की मैनेजमेंट ने जब देखा है कि अवाम ने यकजहती दिखाई है, अवाम उनके जालिमाना डेवलपमेंट चार्जेस को जमा करवाने में इंटरेस्टेड नहीं है, जगह जगह मुख्तलिफ ग्रुप्स बने हुए हैं जिनमें बाइकआउट की बाकायदा तौर पर तहरीकें चल रही हैं। लोग डिफरेंट जगहों पर डिफरेंट वीडियोस में बाइकआउट के कमेंट्स कर रहे हैं और अवाम सेम पेज के ऊपर है, जिसकी वजह से न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान ने अब जरा पैंतरा बदला है और उन्होंने कहा कि अगर इस तरह से काम नहीं चल रहा है, और खास तौर पे जब उन्होंने डरा धमका कर भी देख लिया है, उन्होंने इससे पहले कैंसिलेशन की धमकियां लोगों को दे रखी थी कि अगर आप 15 तारीख से पहले अपनी इनिशियल पेमेंट्स डेवलपमेंट चार्जेस के जमा नहीं करवाएंगे तो हम आपकी फाइल्स को कैंसिल करना शुरू कर देंगे। तो जब कैंसिल की धमकी के बावजूद भी अवाम ने वो रिस्पांस नहीं दिया जो रिस्पांस न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान चाह रहा था, तो अब फाइनली मेट्रो सिटी गुजर खान को एक नई स्ट्रेटजी, एक नए अंदाज के साथ आना पड़ा, जिसे कहते हैं गुड कॉप बैड कॉप। तो उन्होंने बैड कॉप खेल के देख लिया और उनका काम उस तरह से नहीं हो सका है, जिसकी वजह से अब वो गुड कॉप खेलने के लिए जा रहे हैं। उन्होंने अपनी स्ट्रेटजी को तब्दील किया। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे आप किसी बेचारे चौपाए को घास तो डालें लेकिन वो पुरानी हो, अब आप नई घास डालने के बजाय उस चौपाए को सब्ज रंग की ऐनक लगा दें। किया तकरीबन कुछ ऐसा ही है न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान ने। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज सोहेल द आयरन मैन जाफरी। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल एजे मार्केटिंग। अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आए तो प्लीज कंसिडर सब्सक्राइबिंग। न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान ने जनाब एक नई ऑफर निकाली है और इस ऑफर के नए पर्चे अब लोगों को मौसूल होना शुरू हो चुके हैं। इससे पहले 15 जनवरी 2024 डेडलाइन थी, लेकिन अब उस डेडलाइन को मजीद 10 दिन आगे लेके जाया गया है और जो डिस्काउंट की बात है वो डिस्काउंट भी पहले से थोड़ा सा बढ़ाकर पेश किया गया है। अब जनाब आपको इनिशियल पेमेंट के ऊपर 25% की बजाय या 20% जो पहले चल रहा था उसकी बजाय 30% आपको मिलेगा इनिशियल पेमेंट के ऊपर डिस्काउंट, और 25 जनवरी 2024 इसकी डेडलाइन है। इस नई ऑफर के मुताबिक इससे पहले जो आपको मंथली इंस्टॉलमेंट्स के ऊपर डेवलपमेंट चार्जेस के मद में सिर्फ 15% डिस्काउंट मिल रहा था, उसको बढ़ाकर अब 25% तक कर दिया गया है। और अगर आप यकमुश्त पेमेंट करते हैं तो फिर आपको 28% डिस्काउंट मिलेगा। ये जनाब नई ऑफर है न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान की जानिब से। तो जैसे ही इस ऑफर का पर्चा लोगों को व्हाट्सएप के ऊपर मौसूल होना शुरू हुआ, नेचुरली लोगों ने हमसे राब्ता किया और लोग पूछ रहे हैं कि अब उनको क्या करना चाहिए। तो देखिए, मैं आपके बिहाफ के ऊपर डिसीजन नहीं ले सकता। आपके फाइनेंशियल सिचुएशन क्या है, आपके इन्वेस्टमेंट गोल्स क्या हैं, आप किस तरह से इस इन्वेस्टमेंट को लेके चल रहे हैं और करंटली आपकी इमोशनल या साइकोलॉजिकल जो नीड्स हैं वो किस तरह से चल रही हैं, आई हैव नो आइडिया अबाउट दैट। तो मैं आपके बिहाफ के ऊपर फैसला नहीं कर सकता, लेकिन कुछ पैरामीटर्स आपके लिए वाजे कर सकता हूं जिनको मद्देनजर रखते हुए आप अपनी डिसीजन मेकिंग को खुद देख सकते हैं। और इफ यू आर गोइंग बाय दोज लाइंस जो मैं आपको ट्रेन ऑफ थॉट्स दूंगा, अगर आप उसको प्रॉपरली फॉलो करें, आई थिंक आप एक हेल्थी डिसीजन के ऊपर खुद ब खुद पहुंच जाएंगे। सबसे पहली चीज जनाब वो यही चल रही है कि हम सब लोग पिछले पैसे बचाने के लिए मजीद पैसे इस प्रोजेक्ट के अंदर लगा रहे हैं, और ये वही गेम है जो न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान चाहता है कि हम खेलें, बिकॉज ये गेम उनके हक में जाती है। ये उन्होंने शुरू की थी अर्ली बर्ड बैलेट के पहले बार से। डाउन पेमेंट्स हमने की थी और उन्होंने फौरन से कहा था बलून पेमेंट्स करें, अर्ली बर्ड बैलेट आ रहा है। उसके बाद फिर ए साउथ का बैलेट आया, उसके बाद फिर बी का बैलेट आया, फिर बी सेंट्रल का बैलेट आया। इसी तरह से फिर लोगों को कहा गया कि जनाब अब अगर आपने अपनी बैलेटिंग अमाउंट ना दी तो आपके अलॉटमेंट कैंसिल हो जाएगी, अगर आपने अपनी दूसरी बलून पेमेंट ना दी तो आपकी अलॉटमेंट कैंसिल हो जाएगी, अगर आप ए साउथ के अंदर हैं, आप अपनी बाकी पेमेंट नहीं करते हैं तो हम किसी और को ए साउथ में एडजस्ट करेंगे और आपकी अलॉटमेंट हम कैंसिल कर देंगे, आप फिर बी में चले जाएंगे, आप बी सेंट्रल में चले जाएंगे या फिर सी के अंदर चले जाएंगे। तो ये चीजें न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान की काफी देर से चल रही हैं, कारामद हैं, उनके हक में बहुत बेहतर चल रही हैं, बिकॉज हम पिछले पैसे बचाने के लिए मजीद पैसे लगा रहे हैं और ये भी उसी तरह की एक चाल है। अगर हम क्वांटिटेटिवली देखें तो ये ओवरऑल लेट्स से 25% डिस्काउंट भी मिलता है तो स्टिल इट्स 11 लाख रुपीज, और टोटल प्लॉट जो है 19 लाख रुपए अगर आपने इससे पहले भी जमा करवाए हो 5 लाख के ऊपर 11 लाख रुपए हैं, 30 लाख रुपए का आपका प्लॉट बनता है। इंटरेस्टिंग बात यह है कि आपके पास प्लॉट नहीं है, फोकस इस बात पे है मेरा कि आपके पास प्लॉट नहीं है।
آپ کے پاس ایک پیس آف پیپر ہے نیو میٹرو سٹی گجر خان کی جانب سے جو آپ کو کہتا ہے کہ آپ کے پاس ایک پلاٹ ہو سکتا ہے، کب؟ جب ہم آپ کو بنا کر دیں گے۔ اور اس سے پہلے 3 مرتبہ اے ساؤتھ کے بارے میں وہ ہم سے وقت لے چکے ہیں۔ پہلے کہا تھا اگست 2023 نہیں ڈلیور ہو سکا، پھر اس کے بعد انہوں نے کوئی ستمبر وغیرہ کا وعدہ کیا اور پھر دسمبر کا وعدہ کیا اور پھر اب وہ جون 2024 تک لے گئے ہیں اور ابھی تک ہمیں ملا کچھ نہیں ہے۔ تو ایک پرچہ ہے، ایک پیپر ہے، اس کی ورتھ ہم سے لی جا رہی ہے کم و بیش 30 لاکھ روپے۔ مارکیٹ میں اس کی اوقات کیا ہے وہ آپ کے سامنے ہے، وہ میرے سامنے ہے۔ ڈیولپمنٹ چارجز کے بغیر جب لے کے جاتے ہیں 19 لاکھ روپے آپ نے جمع کروائے ہیں، آپ کو مارکیٹ سے 10 لاکھ روپے آفر ہوتے ہیں اگر آپ خوش قسمت ہیں، ورنہ مارکیٹ کے اندر بائر موجود نہیں ہے، کوئی بھی ان سے یہ خریدنے کے لیے تیار نہیں ہے، بیکاز سب کو پتا ہے کہ اوور پرائس پروجیکٹ ہے۔ اور دوسرا جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے، اوور پرائس کے علاوہ پرائس پوائنٹ کو فی الوقت ہم ڈیولپمنٹ چارجز کے بعد سائڈ پہ رکھ دیں، اگر بالائے طاق رکھیں، ان کا اعتبار نہیں ہے فی الوقت کسی کو بھی۔ یہ بات سچی ہے، اس بات کے اوپر آپ اگر مجھ سے اختلاف کرتے ہیں لیٹ می نو ان دی کامنٹ سیکشن۔ کیا آپ میٹرو سٹی کے کسی وعدے پر کوئی اعتبار رکھتے ہیں؟ مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بندہ ان کے کسی وعدے کا اعتبار کرتا ہو یا ان کی کسی پالیسی کو بہتر سمجھتا ہو۔ یکے بعد دیگرے ان کی جو پالیسیز آئی ہیں وہ انویسٹر مار پالیسیز ہی آئی ہیں، کسی بھی ایک بھی پالیسی کا انویسٹر کو فائدہ نہیں ہوا۔ جتنی پالیسیز تھی میٹرو سٹی گجر خان نے اپنے ریکوری کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ پالیسیز بنائی ہیں، انویسٹر کو ابھی تک اس پروجیکٹ میں سے کچھ بھی نہیں ملا۔ تو 30 لاکھ روپے اگر آپ نے لگانے ہیں، یو آر مور دین اوکے۔ اگر آپ لگانا چاہتے ہیں مجھ سے پوچھیں تو نہیں جی 30 لاکھ روپے اگر میں نے لگانے ہوں، میرے خیال سے مارکیٹ کے اندر اور بہت سارے آپشنز اویلیبل ہیں، میں پھر ادھر کیوں نہ جاؤں۔ میں نے اگر 30 لاکھ روپے ہی لگانے ہیں تو آپ کو اس وقت 30 لاکھ روپے میں ڈیولپڈ پروجیکٹس جہاں پر ایک آدھ سیکٹر میں آبادی شروع ہو چکی ہے، ایک آدھ میں آبادی شروع ہو رہی ہے، وہاں پر آپ کو اگر 5 مرلہ کا پلاٹ آن گراؤنڈ ملتا ہے، اسلام آباد کے بہت قریب ملتا ہے، تو پھر آپ گجر خان میں اتنی دور اسلام آباد سے دور کیوں جائیں گے؟ اور موسٹ امپورٹنٹلی اتنی بے رحم مینجمنٹ جن کی کسی بات کا کوئی اعتبار نہیں ہے، جنہوں نے تقریباً ہمیں 1.5 سال سے ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا ہوا ہے، کبھی ایک بیلٹ پھر دوسرا بیلٹ پھر تیسرا بیلٹ پھر چوتھا بیلٹ، لوگوں کو کمرشل کے اندر انہوں نے ذلیل کیا۔ انہوں نے کہا جی کہ آپ کو بولیورڈ کا پلاٹ مل گیا ہے تو اب آپ فوراً سے اس کے 10% دے دیں، کسی کا کارنر کے پیسے لیے اس کو کارنر نہیں دیا، کسی کو ارلی برڈ کے کمرشل میں پیسے لیے اس کو ارلی برڈ میں کمرشل نہیں دیا۔ تو اتنی بے اعتباری پارٹی کے ساتھ اگر آپ مزید پیسے لگانا چاہتے ہیں جسٹ اس لیے کہ آپ کے پچھلے تر جائیں گے، تو ہیئرز دا بریکنگ نیوز فار یو کہ ترنے تھوڑے پھر بھی کوئی نہیں۔ میں بالکل کیمرے کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ مزید پیسے دینے سے آپ کے جو پہلے گئے ہوئے ہیں وہ تر جائیں گے، تو ترنے شرنے تھے کوئی نہیں جائیں، آپ کی اپنی ایما ہے۔ اور میں being an avid student of psychology I understand کہ جو گلٹ آف omission ہوتا ہے وہ گلٹ آف کمیشن سے کہیں زیادہ ہوتا ہے۔ آپ لوگ اس وقت جہاں پر کھڑے ہیں یہاں سے آنورڈ اگر آپ پیسے دیتے ہیں تو آپ کو فیل آئے گی کہ یار چلیں میں نے پوری کوشش کی، یار میں نے پیسے بھی دے کے دیکھے لیکن نقصان ہو گیا، میں کیا کر سکتا ہوں۔ آپ کو لگے گا کہ you have done something۔ آن دی ادر ہینڈ آپ اگر بیٹھے رہتے ہیں، انتظار کرتے ہیں اور کچھ نہیں کرتے ہیں تو omission ہے، آپ کوئی ایکشن نہیں لے رہے، that's inaction، guilt of omission یا guilt of inaction۔ تو وہ آپ کہیں گے یار اگر میں یہ کر لیتا تو شاید بہتر ہو جاتا، اگر میں وہ کر لیتا، وہ ایک فیلنگ آتی کہ یار جو میرے بس میں تھا نا میں نے وہ سب ٹرائی کر کے نہیں دیکھا، اس لیے میرے ساتھ کچھ ایسا ہو گیا، اس لیے میرا نقصان ہو گیا، اگر میں یہ کر لیتا، اگر میں وہ کر لیتا تو یہ ہوتا تو وہ ہوتا۔ تو آپ کی جو انکلینیشن ہے ٹورڈز پیئنگ مور منی ٹو نیو میٹرو سٹی گجر خان وہ مجھے سمجھ آتی ہے، وہ کتنی ٹھیک ہے کتنی غلط ہے وہ الگ بات ہے، اور میں اس کو بالکل غلط سمجھتا ہوں۔ یہ پروکلیوٹی کہ یار مزید پیسے دے دیں گے تو شاید ہماری بچت ہو جائے گی، بچت کوئی نہیں ہونی، لیکن انڈرسٹینڈیبل ضرور ہے فرام اے سائیکولوجیکل پوائنٹ آف ویو کہ ہاں آپ کو لگتا ہے کہ یار جو آپ کے بس کے اندر ہے اگر آپ وہ کریں گے تو شاید آپ کا نقصان کم ہو۔ لیکن فی الوقت نیو میٹرو سٹی گجر خان کی اپنی پالیسیز کی وجہ سے نیو میٹرو سٹی گجر خان کی ریسیل صفر ہے، اور مزید ان کے طرف سے جب تک کوئی کانفیڈنس بلڈنگ میجرز نہیں آئیں گے مارکیٹ ایسی ہی رہے گی
اور میں آپ کو بڑے وثوق سے کہہ رہا ہوں کہ مارکیٹ اگر کل کو بہتر ہونا شروع بھی ہوتی ہے تو ان کی مارکیٹ جلدی شروع نہیں ہوگی انلیس کہ یہ آپ کو پلاٹ بنا کر دے دیں، اور اس کے ابھی تک کوئی دور دور تک آثار دکھائی نہیں دے رہے ہیں۔ یہ آپ کو بھی پتا ہے، یہ مجھے بھی پتا ہے کہ اگر ہم کہیں کہ جی 1.5 سال میں انہوں نے کوئی آسمان اور زمین کے کلابے ملا دیے، فی الحال کچھ ایسا نہیں ہوا، ایک بھی جینون بائر اس کو ابھی تک انہوں نے کو پلاٹ بنا کر نہیں دیا۔ ارلی برڈ تو ان کا بلاک ہے، میں اے ساؤتھ کی بات کر رہا ہوں، کتنے لوگ ہیں جن کو قبضہ مل گیا؟ نہیں ملا نا، تو پھر ہمیں کیا ملا؟ ٹھنگا ملے نا سانو، تو پھر ہم کیوں پیسے دیں؟ تو میری طرف سے بات یہ ہے کہ میں نے آپ کے سامنے کچھ چیزیں رکھی ہیں کہ یار یہ آپ دیکھ لیں کہ اوور پرائسڈ ہے فی الوقت، کیونکہ ڈیولپمنٹ چارجز جب سے مل گئے ہیں تو قیمت بہت زیادہ ہو گئی ہے۔ آپ کو الٹرنیٹیو اویلیبل ہیں، اور جو سگنلز ہیں وہ یہی ہیں کہ آپ کے یہ مزید پیسے دینے سے آپ کے جو پیسے پہلے گئے ہوئے وہ بچنے کوئی نہیں ہے، وہ ڈبے ہوئے ترنے کوئی نہیں ہے۔ تو ان لائنز کے along اگر آپ خود سوچیں اور خود آپ جس فیصلے کے اوپر پہنچیں گے، پھر آپ مجھے ضرور بتائیے گا آپ کو کیا لگتا ہے کہ نیو میٹرو سٹی گزر خان میں آپ کو مزید پیسے دینے چاہیے یا نہیں۔ کامنٹ سیکشن آپ کے لیے ہمیشہ کھلا رہتا ہے، کامنٹ سیکشن میں آپ ضرور بتائیں۔